मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला व क़ौलुहुल हक़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व क़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदु इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि एहसाना। परवरदिगार आलम कुरान मजीद में सूरह मुबारका बनी इसराइल में वालिदैन की अज़मत के सिलसिले में बयान फरमा रहा है। हुक्म परवरदिगार है कि मेरे रसूल तुम्हारे परवरदिगार का हुक्म ये है, फ़ैसला ये है, क़ज़ा रब्बुका अल्ला ताअबुदु इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैन एहसाना, कि सिर्फ़ मेरी इबादत करो और वालिदैन के साथ में एहसान करना। यानी सबसे पहले परवरदिगार आलम की इबादत है और उसके बाद में वालिदैन की। इसीलिए परवरदिगार आलम ने सर को अपने सामने झुकवाया है और वालिदैन के सामने शानों को तय कराया है कि शाने वालिदैन के सामने झुकते रहे और सर मेरे सामने झुकता रहे। और आज की तरतीब के एतबार से कुरान मजीद आप जो देख रहे हैं कि सबसे पहले सूरह अल-हम्द को लिखा गया है और उसके बाद में सूरह बकरा को लिखा गया है। सूरह अल-हम्द ये ख़ास है तौहीद के लिए, परवरदिगार के लिए। यानी कुरान की इब्तिदा भी आज तरतीब के एतबार से, नुज़ूल के एतबार से नहीं। अगर हम करते हैं तो अल-हम्द शुरू करते हैं तो वो अल्लाह के लिए है, और उसके बाद में सूरह मुबारका बकरा की तिलावत करते हैं तो बकरा अज़मत वालिदैन को बयान कर रहा है। यानी इब्तिदा में परवरदिगार आलम ने वालिदैन की अज़मत को रखा, अपनी अज़मत को, फिर वालिदैन की अज़मत को सामने रखा। बड़े मरातिब हैं वालिदैन के। वालिदैन अल्लाह की नेमतों में से वो नेमत है कि जो एक मरतबा छिन जाती है तो फिर दोबारा मैसर नहीं होती है। वालिदैन के साथ में एहसान करने को परवरदिगार हुक्म दे रहा है। अब हम वालिदैन के साथ में एहसान कैसे करें? देखिए, छठे इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम आप खाने काबा के करीब हैं, हज के अय्याम हैं। एक सहाबी है जो अपने सर पर एक खटोला कोई चीज़ है उठाए हुए खाने काबा का तवाफ़ कर रहा है। इमाम ने उसे देखा और अपने एक सहाबी से फरमाया कि जब ये तवाफ़ से फारिग हो जाए तो इसे बुलाकर मेरे पास लेकर आना। वो गया और सब तवाफ़ से फारिग हुआ, इमाम के पास बुलाकर लेकर आया। सर पे खटोला उठाए हुए था, उसने सलाम किया, इमाम ने जवाब सलाम दिया। कुछ देर खामोशी रही, फिर उसके बाद में वो कहने लगा कि मौला, इस खटोले में, इस पलंग में मेरी माँ है जो अपाहिज है, माजूर है, लाचार है, मजबूर है। 12 साल हो गए मुसलसल मैं अपनी माँ को इसी तरीके से सर पर उठाकर हज कराने के लिए लाता हूँ, उम्रा कराता हूँ, तवाफ़ कराता हूँ, मुज़दलिफ़ा में ले जाता हूँ, रमे जमरात करता हूँ। इसी तरीके से माँ को मैं 12 साल से हज करा रहा हूँ। ये कहते कहते वो खामोश हो गया। सोच रहा था कि इमाम बड़ी तारीफ़ करेंगे कि तूने बहुत बड़ा काम किया है, बड़ी इबादत की है, अल्लाह तुझसे बहुत खुश है, तुझे बड़ा अज्र अज़ीम मिलने वाला है कि तूने इतनी मोहब्बत वालिदैन के साथ, माँ के साथ में दिखलाई है कि उसकी इतनी खिदमत कर रहा है। इमाम कुछ नहीं बोले, सहाबी भी खामोश हो गया, इमाम भी खामोश हो गया। कुछ देर के बाद में वो ख़ुद ही खामोशी को तोड़ते हुए कहता है, मौला, क्या 12 साल से मुसलसल मैं अपनी माँ की खिदमत कर रहा हूँ, हज करा रहा हूँ, क्या मैंने माँ का हक़ अदा कर दिया? जैसे ही इमाम ने यह जुमला सुना तो कहने, क्या कह रहा है? 12 साल से तो खिदमत कर रहा है, तूने माँ का हक़ अदा कर दिया? अभी तो तूने उस एक रात का भी हक़ अदा नहीं किया है जिस रात तेरी माँ खुद गीले में सो गई थी और तुझे सूखे में सुलाया था।
تو آپ نے دیکھا کہ جو انسان 12 برس تک حج بھی کرا رہا ہے، طواف کرا رہا ہے، تمام اعمال حج انجام دے رہا ہے، لیکن ماں کا حق ادا نہیں کر پا رہا ہے، تو وہ کس طریقے سے والدین کے ساتھ میں احسان کرے۔ بس میں گفتگو تمام کرتا ہوں۔ 2 جملے ہیں عربی میں، ایک اطاعت ہے اور ایک احسان ہے۔ اطاعت کسے کہتے ہیں؟ حکم آنے کے بعد میں اس پر عمل کیا جائے، اسے اطاعت کہا جاتا ہے، اور حکم آنے سے پہلے اگر اس پر عمل کر دیا جائے تو اسے احسان کہا جاتا ہے۔ بس ہم یہاں سے ذرا دیکھ لیں، اپنے بچپنے کی طرف ایک لمحے کے لیے جائیں۔ جب ہم چھوٹے سے تھے، ہم ناتواں تھے، ہمارا بدن نازک تھا، ہم ہل نہیں سکتے تھے، ہم چل نہیں سکتے تھے، ہم اٹھ نہیں سکتے تھے، ہم بول نہیں سکتے تھے۔ ایسے عالم میں ذرا ہم اپنے بچپنے کی طرف دیکھیں کہ ہماری ماں فوراً تڑپ کر آتی تھی۔ ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ سردیوں میں کون سا لباس پہنا جاتا ہے، ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ گرمیوں میں کون سا لباس پہنا جاتا ہے، کون سی غذا ہمارے لیے مفید ہے اور کون سی غذا ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ لیکن ماں، سردی کا موسم آتا تھا تو ہم کہتے نہیں تھے ماں سے کہ ہمیں موٹا لباس پہنائے، اونی لباس پہنائے، لیکن ماں ہمارے مطالبے سے پہلے ہمیں لباس پہنا رہی تھی۔ ہم نے ماں سے کبھی نہیں کہا ہمیں بھوک لگ رہی ہے، ہم نے مطالبہ نہیں کیا، لیکن ماں ہمارے مطالبے کو پورا کر رہی ہے، ہمیں کھانا کھلا رہی ہے۔ ماں کو سے ہم نے یہ نہیں کہا کہ ماں ہمارے کان میں درد ہو رہا ہے یا ہمارے شکم میں درد ہو رہا ہے۔ ماں ہماری بے چینی کو دیکھ کر، ہمارے تڑپنے کو دیکھ کر، رونے کو دیکھ کر خود ہی پہچان جاتی تھی کہ میرے بچے کے شکم میں درد ہے یا کان میں درد ہے۔ تو ہمارے مطالبے کے بغیر ماں نے ہماری مسلسل خدمت کی ہے، اسی کو احسان کہا جاتا ہے۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ الذوف کا مثل سبی، بڑھاپا مثل بچپنے کے ہوتا ہے۔ جیسا بچہ ہوتا ہے ویسا ہی بوڑھا ہوتا ہے۔ بچوں کے کھلونوں میں دیکھو طرح طرح کی چیزیں نظر آئیں گی، بوڑھے کی گٹھری میں دیکھ لو وہی طرح طرح کی چیزیں نظر آئیں گی، ٹوٹی پھوٹی چیزیں رکھتا ہے۔ تو بچپنا اور بڑھاپا دونوں یکساں ہیں۔ جب ہم بچے تھے تو ہمارے ماں باپ نے ہماری خدمت کی، ہم نے ان سے مطالبہ نہیں کیا تھا۔ آج ہمارے والدین، ہمارے ماں باپ ضعیف ہو چکے ہیں، وہ ناتواں ہیں، وہ کمزور ہیں، مثل بچپنے کے ان کی عمر ڈھل چکی ہے۔ تو اب ہمارے ماں باپ کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے، ہمارے ماں باپ کو مطالبہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے کہ بیٹا مجھے لباس چاہیے، بیٹا مجھے کھانا چاہیے۔ ان کے مطالبے سے پہلے ہی اس عمل کو انجام دینا، ان کی ضروریات کو پورا کر دینا، یہی احسان ہے۔ بس اسی طریقے سے ہم والدین کو کہنے کی ضرورت نہ پڑے، ہم ان کے ساتھ میں احسان کرتے رہیں۔ اور سنیے، یہ احسان زندگی میں باقی نہیں رہتا ہے، بلکہ زندگی میں جتنے فرائض ہیں ان فرائض میں سے مرنے کے بعد میں اور فرائض زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ زندگی میں ہماری ذمہ داری تھی کہ ہم اپنے والدین کے نان و نفقے کا خیال رکھیں۔ زندگی میں ہماری ذمہ داری تھی کہ ہم ہر اس چیز کی جس کی انہیں خواہش ہے اسے پورا کرتے رہیں۔ زندگی میں کر رہے تھے ہم، لیکن والدین کے جانے کے بعد میں ہماری ذمہ داریاں اور زیادہ بڑھ گئی ہیں۔ وہ کیسے بڑھ گئی ہیں کہ وہ تو ہمیں ذمہ داریاں کھانے کی کرنا ہی تھی، لیکن اب ہمارے اوپر ان کی نمازوں کا بار بھی آ گیا ہے، ان کے اعمال کا بار بھی آ گیا ہے۔ اگر والدین نے نمازیں نہیں پڑھی تھیں تو ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے، خصوصاً بڑے بیٹے کے اوپر، کہ وہ والدین کی نمازیں پڑھے۔ اگر والدین مقروض تھے تو ان کے قرضے کو ادا کرے، والدین نے حج نہیں کیا تھا تو ان کی طرف سے حج کرے۔ اور زیادہ ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں مرنے کے بعد میں۔ نبی پاک ایک حدیث میں ارشاد فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا من زارا والدیہ او احدہما، جس نے اپنے والدین کی زیارت کی یا ان میں سے کسی ایک کی زیارت کی، فی کل جمعۃ مرتن، جو ہر جمعے کے دن صرف ایک مرتبہ، غفر اللہ لہ، تو اللہ اسے بخش دیتا ہے، وَكَتَبَ لَهُ بَارًّا، اور پروردگار عالم اسے والدین کے ساتھ میں نیکی کرنے والوں میں شمار فرماتا ہے۔